डिस्कशन ग्रुप। आज हम इनवाइटेड करते हैं प्योर डिस्कशन ग्रुप पे कासिम साहब फ्रॉम पाकिस्तान, जिनकी आरजू और हसरत है सनातन धर्म और इस्लाम में कंपैरिजन करने की। तो जाहिर सी बात है कि मुसलमान लोग सनातन धर्मी लोगों को काफिर, फासिक या जो भी कुछ मानते हैं उनका मानना, उनकी सोच, उनकी मर्जी। बट आज बेटर ये होगा कि कासिम साहब आए और सबसे पहले तो ये बताएं कि मजहब इस्लाम जो वो कहते हैं, इस्लाम का मीनिंग क्या है, इस्लाम कहते किसको है, जरा ब्रीफली इसको समझाएं। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। साहब क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? इस्लाम पर हम जी अमीत अग्रवाल साहब क्या हाल चाल है? साहब क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? इस्लाम पर हम बात करेंगे, लेकिन अभी नहीं। आप इस्लाम पर बहुत बात कर चुके हैं, तो काफी बात कर चुके हैं। तो इस्लाम पर हम बात बाद में करेंगे। पहले हम इस बात पर आएंगे कि सबसे पहला मजहब कौन सा है। आपके मुताबिक सनातन है या इस्लाम है, ये बताएं। मान्यवर श्रीमान कासिम साहब मुल्ला जी, हमें तो यही नहीं पता कि इस्लाम होता क्या है, मुसलमान होता क्या है। हमें ये तो पता होना चाहिए कि हम बात किससे कर रहे हैं श्रीमान जी। तो आप ये तो बताएं कि मजहब इस्लाम के आप फॉलोअर हैं, इस्लाम होता क्या है और मुसलमान क्या होता है। हम जब तक ये नहीं जानेंगे कि हम बात किससे कर रहे हैं, तो अमित अग्रवाल तो फिर अनजान लोगों से तो बात नहीं करते ना जी मौसूफ, आपने अकेले ने बात पूछनी, तो हमें भी तो पता होना चाहिए ना कि सनातन है क्या। आप ये बताएं कि आप सनातन को पहला धर्म मानते हैं, मजहब मानते हैं या नहीं मानते। बात खत्म, हाँ या ना में बात होनी चाहिए। ये क्या बात हुई कि सवाल पर सवाल पर 50 सवाल मैं कर सकता हूँ आगे से। इस्लाम होता क्या, इस्लाम होता क्या, इतने बंदों से आपने पूछा इस्लाम होता क्या। अभी भी आपको इस्लाम में कोई कसर बाकी है जो पूछने वाली रह गई है। अभी कसर तो हम पूरी करेंगे ना आपकी। यहाँ पर बताएं आप इस्लाम सनातन को पहला धर्म मानते हैं या नहीं मानते, और सनातन के मानी क्या है, बताएं। अमित अग्रवाल अपने धर्म सनातन के मायने यहाँ बयान करे। पिछली बार की तरह अब आपको यहाँ से भागने नहीं दिया जाएगा, जैसे आपने राह फरार इख्तियार की थी। आपका कहना यह है कि आप मुसलमान हैं, इस्लाम के पैरोकार हैं, तो जहाँ से आप परिचय करा रहे हैं यानी कि इंट्रोडक्शन अपना करा रहे हैं, वो चीज है क्या? मुसलमान होता क्या है और ये धर्म इस्लाम जो है इसका परिचय तो आप कराएं। या आपको शर्म आ रही है परिचय कराते हुए, या ये कि आपके पास तारुफ कराने के लिए कुछ है ही नहीं? तो हथियार डाल दें, हाथ खड़े कर दें अमित अग्रवाल के आगे और चले जाएं। जनाब, मैं इस्लाम का तारुफ उसको करवाऊं जो इस्लाम बारे ना जानता हो। ठीक है, आप इस्लामी स्कॉलर्स के साथ गुफ्तगू कर चुके हुए हैं बहुत बार। ठीक है, तो आपका ये सवाल बनता ही नहीं कि आप पूछें इस्लाम के बारे में, आपको इस्लाम का तारुफ करवाऊं। तो तारुफ वाली बात छोड़ दें, आप सनातन का तारुफ करवाएं मुझे। सनातन क्या है, सनातन के मानी क्या है, सनातन के मायने बताएं, उसके बाद अगली गुफ्तगू हो। अमित अग्रवाल से दोबारा सवाल किया जाता है, सनातन के मायने बताए, सनातन क्या है और क्या वो सनातन को पहला धर्म मानता है या नहीं। कासिम साहब, फिर आपको एक ऑडियो में इकरार करना होगा कि ना तो आप मुसलमान हैं, ना ही मजहब इस्लाम आपका धर्म है, ना ही आपका इस्लाम से कोई लेना देना है, क्योंकि आपके पास बताने को कुछ है नहीं। आपको या तो यह बयान देना होगा या आपको परिचय कराना होगा। एक आर्य अमित अग्रवाल आपसे आपके धर्म का परिचय पूछ रहा है, आपसे आपके मजहब का इंट्रोडक्शन पूछ रहा है। आप कहते हैं कि आप मुसलमान कौम हैं, वो उस कौम के रिगार्डिंग पूछ रहा है मुसलमान होने के दावेदार से। तो ये आप कहते हैं कि आपको कुछ पता नहीं और आपका मुसलमानों से कोई लेना देना नहीं। अपनी जान छुड़ाएं, एक स्टेटमेंट दें, फिर 1000 सवाल आर्य पर करें। शुक्रिया। मौसूफ, आप मेरे ठेकेदार हैं, आप मेरे ठेकेदार हैं, मुझे खरीदा है आपने कि मैं आपके दिए हुए अल्फाज बयान करूं यहाँ पर। पिछली दफा तो राह फरार इख्तियार की थी ग्रुप लाख पर लगाकर, तो इस बार आए मैदान में आए बताएं, अपना तारुफ करवाएं कि आप धर्म सनातन धर्म को पहला धर्म मानते हैं या नहीं मानते। बात खत्म, बात दो टोक है, हाँ और ना में। ये क्या ड्रामेबाजी है,
یہ جو سی ہے نا، یہ میں بہت معاملات کو دیکھے ہوئے اور بہت اچھے سے جانتا ہوں. کوئی ڈرامے بازی نہیں ہے مسٹر قاسم ملا جی. میں ایک آریہ ہوں، پیدائشی آریہ ہوں، اور مجھے فخر ہے اپنے آریہ ہونے پر. میں آپ کے ہزاروں سوالوں کی جواب دوں گا، بٹ آپ جو ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں آپ بھی تو فخر کیجئے اس پہ ہونے پہ. آپ بھی تو مسلمان کیا ہوتا ہے بتائیں. آپ جس دھرم اسلام کو ماننے کے دعوے دار ہیں اس اسلام کا پریچے کرائیں. امیت اگروال بے شک آریہ ہے، اور آریہ پر ہزاروں سوال اٹھنے والوں کا جواب ابھی دے کے جائے گا. بٹ میں جواب کس کو دوں؟ ایک ملا کو جو مسلمان کہہ رہا ہے اپنے آپ کو، تو وہ بتائے کہ مسلم کیا ہوتا ہے، وہ بتائے کہ اسلام کیا ہوتا ہے. اینڈ اٹ از لاسٹ کوشچن. اگر اب آپ جواب نہ دیا تو پھر مسلمان ہیں آپ، 50 لوگوں کے ساتھ گفتگو کر چکے ہوئے ہیں اسلام کے اوپر، اور آپ کو دوبارہ سے اسلام پر ہی گفتگو کرنی ہے. گفتگو تو ہوگی سناتن دھرم پر. آپ مجھے بتائیں کہ سناتن کے معنی کیا ہے، پھر میں آریہ کی سماجی کی بھی آگے سے پول کھولوں گا ساری. ٹھیک ہے، آریہ سماج ہے کیا، آریہ سماج کہاں سے شروع ہوا، اور آریہ سماج کے کیا تمام معاملات ہیں ہندوازم کے ساتھ یا ہند کے ساتھ یا انڈیا کے ساتھ یا ہندوستان کے ساتھ. یہ ساری باتیں بعد کی ہیں. پہلے آپ اپنا یہ جو سناتن کا ہے یہ شو کروائیے کہ معنی کیا ہے. اگر نہیں معلوم تو میں بتا دیتا ہوں سناتن کے معنی. اقرار کیجیے. اچھا جی، امیت اگروال صاحب کو نہیں پتا کہ سناتن کے معنی کیا ہیں، اور یہ بنتے ہیں اسکالر. سناتن کے معنی ہے سدا رہنے والا. اچھا امیت اگروال صاحب، آپ کو سناتن کا معنی میں نے بتا دیا ہے. اس سے اگلی بات ہے آریانس. ٹھیک ہے، یا آریہ. آریہ سماجی کہاں سے آئے تھے؟ ہندوستانی تھے یا ہندوستان کے باہر سے آئے تھے؟ پھر ہندو دھرم کہاں سے شروع ہوا؟ اس کی بھی ساری معلومات جو سی آپ کو ڈیٹیل دی جائیں گی. آج اب میدان میں راہ فرار نہیں اختیار کرنی دی جائے گی. جی امیت اگروال صاحب، آڈیو میں آ جائیں، آڈیو میں بات کی جائے تو بہتر ہے. جب تک مجھے تعارف نہیں ہوگا کہ میں بات کس سے کر رہا ہوں. آپ مسلمان ہونے کے دعوے دار ہیں تو آپ بتائیں کہ آپ مسلمان ہیں، اور یہ بتائیں کہ مسلمان کیا ہوتا ہے. آپ مذہب اسلام کے فالوور اگر ہیں تو آپ بتائیں کہ یہ مذہب اسلام کیا ہوتا ہے، یا پھر آپ یہ ایک بیان دیں کہ نہ تو آپ کا مذہب اسلام سے کوئی تعلق ہے نہ ہی مسلمانوں سے کوئی تعلق ہے. رہی بات امیت اگروال کی، امیت اگروال کو فخر ہے کہ وہ آریہ کی پیدائش ہے اور آریہ ہے، اور آریہ ہی رہے گا اپنی انتم سانس تک انشاءاللہ. جب اسے فخر ہے تو وہ سب کچھ بتائے گا. بٹ پہلے آپ یا تو یہ اقرار کر لیں کہ آپ مسلمان ہیں اور بتائیں کہ مسلمان اور اسلام کیا ہوتا ہے، اور یا پھر یہ اقرار کریں کہ آپ کا مسلمان اور اسلام سے کوئی تعلق نہیں. دھنیہ واد، نمسکار. جی محترم، مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. میرا نام محمد قاسم ہے. ٹھیک ہے، تو میرے نام سے ہی میرا تعارف سامنے آ جاتا ہے کہ میں مسلمان ہوں. آپ کے لیے قاسم صاحب یہ آخری موقع ہے کہ آپ بتائیں کہ مسلمان کیا ہوتا ہے اور اسلام کا مطلب کیا ہے. اگر آپ نے اس بات نہیں بتایا تو ہم ٹائم ویسٹیج نہیں کریں گے گروپ کے ممبرز کا. وی ول اوپن دا گروپ، یعنی کہ آپ جانتے ہیں شاید انگلش، اوپن کر دیں گے، یعنی کہ گروپ کو ایڈمن موڈ سے ہٹا دیا جائے گا، کھول دیا جائے گا سب کے لیے. شکریہ. جی میں آریہ سماجی کا نا آگے میں سارا وہ معاملات کھولوں گا. اگر آپ نے سیدھی طرح بات کرنی ہے تو کریں، نہیں کرنی تو میں بتاؤں گا پھر یہاں پر کہ جو آریہ سماجی کہتا ہے اپنے آپ کو وہ برہمن ہے، اور وہ کبھی بھی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، چاہے نام امیر فیصل رکھے یا پھر گوڑی رکھے. 1920 میں آریہ سماجی ہندوستان میں مائیگریٹ ہو کے آئے سینٹرل ایشیا سے. یہاں پر آنے کے بعد آریاؤں نے نئے دھرم کی بنیاد رکھی جس کا نام سناتن تھا. جی امیر فیضل صاحب، میں نے آپ کو بتا دیا، آخری موقع آپ کے پاس ہے. بندے کے بچے کی طرح یہاں پر بیان کریں کہ بات کریں، میرے سوالوں کے جواب دیں. سوالوں کے جواب آپ کے پاس ہیں نہیں، اور آپ مجھے پتہ نہیں کن کن کسوٹیوں پر پرکھنے چلے ہوئے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹو آل ڈیئر گروپ ممبرس آف پیور ڈسکشن گروپ. امیت اگروال کو ایسے لوگوں دوارا للکارا جاتا ہے جنہیں اپنی ABCD کا پتہ نہیں ہے.
جو مسلمان ہونے کے دعوے دار ہیں اور انہیں یہ نہیں پتا کہ مسلمان کیا ہوتا ہے، انہیں یہ نہیں پتا کہ مذہب اسلام کیا ہوتا ہے، تو ایسے لوگ ہی مذہب اسلام اور مسلمانوں کی خطک یا توہین کرانے کے مرتکب قرار دیتے ہیں۔ امیت اگروال انہیں بہت سمجھاتا ہے، بٹ وہ لوگ نہ سنبھلتے ہیں نہ سمجھتے ہیں اور انسلٹ ہی کراتے ہیں۔ تو امیت اگروال ایسے لوگوں کو ان کے حال پہ چھوڑتا ہے اور ان سے پرارتھنا کرتا ہے کہ ایشور سے کہ انہیں ایشور ستیہ بدھی دے اور وہ کسی سے جب تک نہ الجھیں، جب تک اپنا ہوم ورک نہ کر لیں، جب تک اپنا مسلمان کیا ہوتا ہے یا دھرم اسلام کیا ہوتا ہے اس کا پریچے وہ لے لیں۔ اس لیے میں ان کو بخشتا ہوں، ان کو چھوڑتا ہوں۔ دھنیہ واد، نمسکار۔ بھاگ بھاگ رے بھاگ فرنگی، جھانسی کی رانی آئی ہے، بھال تلک پر ہاتھ کھڑک، درگا ہے کالی مائی ہے۔ اشو چڑھی پرچنڈ وکٹ، یہ منو ہے لکشمی بائی ہے، شولے برسیں گے اب تجھ پر، تیری شامت آئی ہے۔ کی دھاڑ تو دیکھو، مجھ پر ماری بار تو دیکھو، تیرے شیش کو لینے آئی جھانسی